अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबकी दुआएं कबूल फरमाए। बहुत दुआएं करती हूँ मैं आपके लिए, और मैं जानती हूँ कि आप सब भी मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखते होंगे। जैसा कि ज़िलहज के आखिरी 10 दिन आने वाले हैं, और हम में से बहुत से लोग ये बात जानते हैं कि ज़िलहज के आखिरी 10 दिनों की बहुत ज़्यादा फजीलत है। इसीलिए ये वीडियो मैं पहले ही आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ, ताकि मैं आपको बता सकूँ कि ज़िलहज के महीने में आपने कौन से अस्कार करने हैं। ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए ये महीना बहुत ज़रूरी है जिनको ये लगता है कि उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा रुकावटें हैं, बहुत सारे ऐसे हादसात हैं जिन्होंने उनकी ज़िंदगी को अलट पलट करके रख दिया है, परेशानियां उनका पीछा नहीं छोड़ रही। तो ये महीना जो है ये बहुत ख़ास महीना है, और इसमें कुछ ऐसे अज़कार हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें आप पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां भी पैदा फरमाएगा, आपके दर्जात भी बुलंद करेगा इंशाल्लाह। हम सब बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि माह ज़िलहज में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ से ख़ास कुर्बानी अल्लाह ताला की खिदमत में पेश की गई थी, और इसी वजह से हम हर नमाज में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और उनकी आल पर दरूद इब्राहीमी पढ़कर भेजते हैं। और इसके साथ हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर भी ये दरूद भेजते हैं। आप यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दरूद इब्राहीमी की किस कदर फजीलत है। इससे पहले भी दरूद इब्राहीमी पे मैंने बहुत सी वीडियोस बनाई हैं, बहुत सी फजीलत मैंने बताई है वीडियो के अंदर कि आपको क्या क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं, किस तरह आपकी दुआएं कबूल करवाने के लिए, आपके रिज़्क़ में इजाफे के लिए, आपके मुश्किलात के हल के लिए दरूद इब्राहीमी किस कदर इम्पॉर्टेंट है। तो याद रखिए कि दरूद इब्राहीमी अल्लाह की तरफ से हमारे लिए एक गिफ्ट है, एक ऐसा तोहफ़ा है, और हम में से जो शख्स इस तोहफ़े के राज को पा लेता है, इसके अंदर कुछ ऐसे राज पोशीदा हैं, अगर हम उन राज़ों को समझ जाते हैं कि अल्लाह ताला ने क्यों हमें इस तोहफ़े से नवाजा है, तो डेफ़िनेटली हमारी ज़िंदगी और भी आसान हो जाएंगी, और हम कभी भी दरूद इब्राहीमी को पढ़ना नहीं छोड़ेंगे। शैतानी कुव्वतें हमारी ज़िंदगी में किस तरह से घर कर लेती हैं, कैसे बंदिशें आ जाती हैं हमारी ज़िंदगी में, कैसे प्रॉब्लम्स खड़े हो जाते हैं, अनचाहे प्रॉब्लम्स जिनके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं होता। इसके अलावा जॉब्स का ना मिलना, शादियों का ना होना, इसके अलावा रिज़्क़ में जो बंदिश का एक बहुत बड़ा मसला है, इन सब चीज़ों का हल दरूद इब्राहीमी में छुपा हुआ है। अगर आप मेरी पुरानी वीडियोस देखें जहाँ पे मैंने दरूद इब्राहीमी की मन्नत और दरूद इब्राहीमी की फ़जीलत, इसके अलावा किन किन मौक़ों पे आप इसे पढ़ सकते हैं, कितनी तादाद में पढ़ सकते हैं, कुछ वज़ाइफ भी मैंने इससे रिलेटेड बताए हैं। अगर आप उन वीडियोस को देखें और ख़ास तौर पे उनका आप कमेंट सेक्शन देखें और वहाँ पे लोगों के कमेंट्स देखें, तो आपको अंदाज़ा होगा कि किस कदर फजीलत है इसकी, लोगों ने किस कदर दरूद इब्राहीमी की जो तस्बीह है इससे फ़ायदा उठाया है, कैसी कैसी हाजतें लोगों की पूरी हुई हैं सिर्फ दरूद इब्राहीमी पढ़ने की वजह से। उनमें से बहुत से लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पर पर्सनली ये चीज़ें रिपोर्ट की हैं कि आप ही हमारी ज़िंदगी में ऐसे चेंजेस आए हैं, ऐसे पॉजिटिव चेंजेस जिनके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं था कि ये मुश्किलात हमारी सॉल्व हो सकती हैं, ये ख्वाहिशात हमारी पूरी हो सकती हैं, ये हाजात पूरी हो सकती हैं, इन मसाइल से हम कभी भी निकल सकते हैं, लेकिन सिर्फ दरूद इब्राहीमी के बदौलत। यानी कुछ और उन्होंने नहीं पढ़ा। इस्तग़फ़ार तो डेफिनेटली हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा है, वो किया है, दरूद इब्राहीमी पढ़ी है, और उनकी हर मन्नत मुराद सब पूरा हुआ है। अच्छा, अब मैं आपको बताने लगी हूँ कि कितनी तादाद में आप दरूद इब्राहीमी लाजमी पढ़ें। ये यानी एक, वैसे तो आप चाहें तो खुला पढ़ सकते हैं, जितनी मर्ज़ी तादाद में पढ़ सकते हैं, चलते फिरते उठते बैठते पढ़िए, लेकिन एक ख़ास तादाद में आपको बताने लगी हूँ इन तमाम मसाइल के हल के लिए, जो कि आपने पढ़नी ही पढ़नी है। यानी इससे कम आपने पूरे दिन में दरूद इब्राहीमी नहीं पढ़नी, इससे ज़्यादा पढ़ सकते हैं पर इससे कम नहीं पढ़ सकते। और एक ये ख़ास तादाद जो आपने इशा और फजर के दौरान पढ़नी है, या इशा और तहज्जुद के दौरान पढ़ सकते हैं। इस टाइम में आपने ये वाली तादाद लाजमी मुकम्मल करनी है, उसके बाद आप बाकी सारे दिन में जितना मर्ज़ी खुला पढ़िए। तो 313 मरतबा इशा से लेकर फजर तक, या इशा से लेकर तहज्जुद तक आपने दरूद इब्राहीमी की तस्बीह करनी है 313 मरतबा। ये ख़ास तादाद है, इस तादाद को आपने फॉलो करना है। इसके अलावा बाकी सारे दिन में जितना चाहे आप अपनी मर्ज़ी से पढ़ सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने शुरू कर दिया हुआ है, और ये अब आप तक मैंने पहुंचा दिया है, और आप भी इसे आज से ही शुरू कर दीजिए। माह ज़िलहज का महीना, इसे अपने हाथ से जाने मत दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपकी मुरादें पूरी करे, आपकी हाजात पूरी करे, आपके रिज़्क़ में ख़ास तौर पर बरकत हो, जॉब से रिलेटेड इश्यूज़ हैं, शादी से रिलेटेड इश्यूज़ हैं, वो ख़वातीन जिनके अज़दवाजी किसी किस्म के मसाइल चल रहे हैं, बच्चों से रिलेटेड, पेपर्स से, एग्ज़ाम से रिलेटेड अगर कोई इश्यूज़ हैं,
کچھ بھی اس طرح کے ایشوز آپ کے چل رہے ہیں تو اس کے لیے آپ نے یہ ایک وظیفہ ہی سمجھ لیجئے، درود ابراہیمی کا وظیفہ ہے، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے اسی مہینے کے اندر۔ اچھا، بہت سے لوگ مجھ سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ درود ابراہیمی جو ہے اس کی زکوٰۃ بھی دی جاتی ہے، یعنی اس کی پڑھائی بھی کروائی جاتی ہے، جس کا آگے پھر ہدیہ پیش کیا جاتا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، ان کی شان میں۔ تو اس کا کیا طریقہ ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ اس میں کرنا یہ ہے آپ نے کہ آپ نے ماہ ذی الحج میں کوئی سے بھی 11 دن اکٹھے سلیکٹ کر لینے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ 11 دن بھی ہو سکتے ہیں اور کم سے کم یہ 5 دن بھی ہو سکتے ہیں، 5 دن ہو سکتے ہیں، 3 دن ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پہ میں نے آپ کو 3 نمبر بتا دیے ہیں، ایک ہے 3 دن ہو سکتے ہیں، 5 دن ہو سکتے ہیں اور میکسیمم 11 دن ہو سکتے ہیں۔ انہیں آپ نے اکٹھا، اگر آپ نے 3 دن چوز کیے ہیں تو یہ لگاتار 3 دن ہوں گے، 5 دن چوز کیے ہیں تو لگاتار 5 دن ہوں گے، اور سملرلی اگر آپ 11 دن چوز کریں تو مسلسل 11 دن کے لیے آپ نے پڑھائی کروانی ہے، اور کم از کم پورے دن میں 1000 مرتبہ درود ابراہیمی کی آپ پڑھائی کروا سکتے ہیں یا خود کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے یہ پڑھائی کروانی ہے، جیسا کہ آپ کہیں سے کسی کو بلوا لیتے ہیں، کوئی اپنے محلے سے یا اپنے کالونی میں کوئی آپ کے رہتے ہیں، ایسے مساجد ہیں جہاں پر اس چیز کی وہ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، تو آپ وہاں سے ان لوگوں کو بلوا سکتے ہیں۔ گھر کے افراد جو ہیں، گھر کے افراد اکٹھے بیٹھ کر یہ عمل جو ہے مسلسل 3 یا 5 یا 11 دن کے لیے کر سکتے ہیں۔ تو بیسیکلی یہ کیا ہے؟ تو بیسیکلی اس میں کیا ہے کہ جب آپ یہ پڑھائی مکمل کروائیں گے دن بدن، یعنی ایک دن کی جب پڑھائی ہو گئی ہے تو اس کا آپ نے ہدیہ پیش کر دینا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، ان کی خدمت میں، اور دوسرے دن بھی جب آپ پڑھیں گے تو آپ اسی طرح کر لیں گے، دین تیسرے دن پڑھنے پر بھی آپ نے ہدیہ پیش کر دینا ہے، ساتھ ساتھ آپ یعنی ہدیہ پیش کرتے جائیں گے۔ تو یہ عمل آپ 3، 5 یا 11 دن تک جاری رکھ سکتے ہیں، جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ اب جو میں نے 313 والا عمل بتایا ہے اس میں بھی آپ نے ایسا ہی کرنا ہے کہ جب آپ نے 313 مرتبہ پڑھ لینا ہے تو آپ نے اس کا ہدیہ پیش کر دینا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے مسائل حل فرمائے گا، آپ کی وہ تمام حاجات پوری کرے گا جو آپ ڈیزرو کرتے ہیں، جو آپ کی جائز حاجات ہیں انشاءاللہ۔ یاد رکھیے، جب آپ خشوع و خضوع کے ساتھ اس عمل کو کریں گے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی تو آپ کو حاصل ہوگی انشاءاللہ، وہ اس دنیا میں اور آخرت میں آپ کے درجات بھی بلند کرے گا۔ سب انشاءاللہ ضرور کہیے۔ میں جانتی ہوں کہ کومنٹ سیکشن میں بہت زیادہ یہ بھی کوسچن پوچھا جائے گا کہ درود ابراہیمی کون سا ہے، کیا ہم چھوٹا درود بھی پڑھ سکتے ہیں؟ میں یہاں پہ یہ چیز کلیئر کر دوں کہ درود ابراہیمی وہ درود ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، جو مکمل درود ہے وہی آپ نے پڑھنا ہے۔ یہاں پہ آپ نے چھوٹا درود نہیں پڑھنا، جو صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں وہ آپ نے چھوٹا درود ہے وہ آپ نے نہیں پڑھنا، آپ نے پڑھنا ہے تو یہاں پہ نماز والا درود ہی پڑھنا ہے، یہ اس عمل کی شرط ہے۔ اس عمل کو کرنے کے لیے آپ تسبیح کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، یعنی دانوں والی تسبیح لے لیجئے۔ اس کے علاوہ آپ فنگر ٹپس کے اوپر بھی کاؤنٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ڈیجیٹل کاؤنٹر ہے تو بھی بہت اچھی بات ہے، آج کل بہت سستے مل جاتے ہیں ڈیجیٹل کاؤنٹرز، کا بھی یوز آپ کر سکتے ہیں۔ وہاں سے ایگزیکٹ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ نے کتنی پڑھائی کی ہے، اس کو آپ اگر بیچ میں روکتے بھی ہیں تو اسے آپ رکھ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں نے اتنا پڑھ لیا ہے۔ اچھا، اب یہ بھی کویسچن پوچھا جائے گا ڈیفینیٹلی کہ اس بیچ میں اگر حاجت ہو اٹھنے کی یا کسی سے بات کرنے کی تو بے شک آپ وہ بھی کر سکتے ہیں، صرف حاجت کے طور پہ، کہ اگر آپ کو اٹھنا پڑتا ہے، کسی سے بات کرنی پڑتی ہے جو کہ ضروری ہے تو پھر آپ ایسا ضرور کریں، اور چلتے پھرتے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ چلتے پھرتے بھی آپ کا جو دھیان ہے وہ پورا کا پورا آپ کے عمل کی طرف ہونا چاہیے، یعنی آپ درود پڑھیں، آپ کا پورا دھیان درود کی طرف ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ آپ لا علمی میں صرف الفاظ جو ہیں وہ اپنی زبان سے ادا کیے جا رہے ہیں لیکن آپ کا دل کہیں اور ہے، آپ کا دماغ کہیں اور ہے، تو ایسے عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یاد رکھیے کہ ہر عمل کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے، نیتوں پر ہوتا ہے، تو اگر آپ کی نیت جو ہے وہ صاف ہے اور آپ کی نیت میں درود ابراہیمی مسلسل چل رہی ہے تو پھر یاد رکھیے کہ آپ کو فائدہ ہی ہوگا۔ ایک بہت خوبصورت فائدہ میں آپ کو درود ابراہیمی پڑھنے کا بتاتی چلوں کہ جو لوگ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی تسبیح کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آٹومیٹکلی ان کے چہروں پر خاص نور جو ہے وہ ڈال دیتا ہے۔ سمجھ لیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خاص تحفہ ہے ان لوگوں کے لیے جو درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر سلامتی بھیجتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو جس تحفے سے نوازتا ہے نا، سب سے پہلا تحفہ وہ یہ ہوگا کہ وہ لوگ نورانی چہرے والے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے چہرے پر ایک بہت خاص سا نور جو دل کو بہت اچھا لگتا ہے وہ نور ان کے چہرے پر ڈال دیتا ہے۔
اور بے شک ہر مومن، ہر مسلمان یہ چاہتا ہے کہ اس کے چہرے پر نور جو ہے وہ لازمی نظر آئے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بھی نورانی چہرے والے ہوں تو درود ابراہیمی زیادہ سے زیادہ پڑھیں، خاص طور پہ ذی الحج کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ پڑھیں. جو میں نے 313 کا عمل بتایا ہے وہ بھی لازمی کریں اگر آپ اپنی حاجات پوری کروانا چاہتے ہیں، اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں. اور خود سے وعدہ کریں کہ آپ نے ذی الحج کے اس مہینے کو ضائع نہیں کرنا، ضائع نہیں جانے دینا، اپنے ہاتھ سے نہیں گنوانا. میں نے آپ کو اس کی برکات کے بارے میں بتا دیا ہے، میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ آپ نے کیا پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے. اب آگے آپ کا کام ہے کہ آپ اس عمل کو کیسے مکمل کرتے ہیں، کتنی خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھتے ہیں، کیسے اس مہینے کو اپنے لیے فائدے اور برکت والا بناتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس مہینے کے صدقے آپ کو بہت نوازنے والا ہے. روزمرہ کے کام تو ہمارے چلتے ہی رہتے ہیں، لیکن اگر ہم ان کاموں میں برکت چاہتے ہیں تو یہ چھوٹے چھوٹے عمل ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جنہیں ہم اپنی لائف میں شامل کرنا چاہیے ساتھ ساتھ، تاکہ ہماری زندگیوں میں جو تسلسل ہے وہ برقرار رہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. جزاک اللہ خیر.